خار پسند ہے کسی کو نور کی خواہش کسی کو نار پسند ٹھیک ہے نا کسی کو بھائی سے الفت کسی کو یار پسند ٹھیک ہے نا سمجھنے کی کوشش کرو نا کسی کو بھائی سے الفت کسی کو یار پسند کسی کو بستر احمد کسی کو غار پسند بسم اللہ کب تھی بھائی زندگی دراو بہت بڑی مہربانی کسی کو بستر احمد کسی کو غار پسند دید میرے پاس رائے بنے سرکار علی ستن وال اٹھن وال کہیں بندے پوچھے میرے امام فرمائے کہا یہ علی نے صدقے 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 ابا امان ہوئے اے پچھلے دن اے چون ڈالے بیٹھے ہو تو ستی میں بیٹھو جی میں الیکشن ہاری بیٹھے ہو وہ بیٹھے اٹھ ہاتھ بلند کر کے حیدری علی توجہ چاہنا اچھا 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 بھئی میں معذرت خواہ ابا دید میرے پاس رہے ہیں زندگی درا ہوئے توجہ چاہنا سرکار علی ستن وال اٹھن وال کئی بندے پوچھے میرے امام نے کڑی گل کیتی ہے کہا یہ علی نے محمد کی جا پہ کہا یہ علی نے محمد کی جا پہ کہا یہ علی نے محمد کی جا پہ نہیں آپ سویا سنایا گیا مندر اتھا اتھا پھولی چاگل جین دے رہا اب توجہ زندگی دراؤ جی وہ پائی پائی بسم اللہ زندگی درہا ہوئے اب توجہ چاہنا مؤدبانہ میں ہائے ہائے کہا یہ علی نے محمد کی جہاں پہ نہیں آپ سویا سلایا سلایا کافیہ ذہن تر رکھے سو سلایا گیا ہوں کہا یہ علی نے محمد کی جہاں پہ نہیں آپ سویا سلایا گیا میرا کام دین خدا کو بچانا میرا کام دین خدا کو بچانا فصیح مصطفیٰ کا
خرافات ہے بسم اللہ زندگی دراز ہوئے اچھا اچھا کہا یہ علی نے محمد کی جا پہ نہیں آپ سو یہ سلایا گیا میرا کام دین خدا کو بچانا ہے میرا کام دین خدا کو بچانا مسیح مصطفیٰ کا بنایا گیا جیو بردہ زندگی ہوگی بسم اللہ کیا بات ہے یار توجہ چاہنا بڑی بسم اللہ جیو پہ یا علی رنگ لگائے بسم اللہ کیا بات ہے زندگی درا ہوئے بسم اللہ ہاں با جلدی کیا بات ہے تواری دعا زندگی درا ہوئے وسیع مصطفیٰ کا بنایا گیا ہوں ہن میرے پاس دیکھیں اگر تو جنت دی سیر نہ کیتی تو ستاری نہیں میں سید کے دعویٰ کرنا پچھلے میرے پاس دیکھ سو پورا مجمع با دید میرے پاس بھائی مدینے کے بازار کو کوئی جا کیا محمد کے ہستوار کو کوئی دیکھے توجہ بسم اللہ پورا مجمع زندگی درا ہوئے مدینے کے بازار کو کوئی دیکھے محمد کے ہستوار کو کوئی دیکھے نبی کہہ رہے ہیں نواسوں کا گھوڑا نبی کہہ رہے ہیں نواسوں کا گھوڑا بنا خود نہیں میں بنایا گیا جی جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بس ہے بسم اللہ جی جی بابا بسم اللہ ماستر یا علی دیکھو میں کتنی ایک طبیعت بسم اللہ مرے سائے بسم اللہ بسم اللہ صدقے تھے بابا ہاں انشاءاللہ میں کر رہا ہوں بسم اللہ حیدری بنا خود نہیں میں بسم اللہ بابا زندگی درا ہوئے بنا خود نہیں میں بنایا گیا ہوں بنا خود نہیں میں بنایا گیا بسم اللہ میرا صحیح ہاں بنا خود جی اچھا سارے جی طبیعت اچھا سارے اچھا ول ستر پڑا مدینے کے بازار کو کوئی دیکھے محمد کے ہستوار کو
رہا نبی کہہ رہے ہیں نوازوں کا گھوڑا بنا خود نہیں میں بنایا گیا ہوں جیو پہ جیو بسم اللہ بڑی مہربانی بھائی جیو بنا خود نہیں میں بنایا توجہ بھائی اب بس بھائی بسم اللہ بنا خود نہیں میں بنایا گیا ہوں ہن دید میرے پاس رکھیں میرے بزرگ عزیز جتنی توجہ کیتی بیٹھی ہو پیار نال ایک پرانی گل یاد رہی میں نہ پرانی گل ہن دیکھی میرے پاسے توجہ چانا سمجھدار مجمع میرے بزرگ عزیز کھڑ کے سنن والے بہ کے سنن والے ابا توجہ چاہنا دید میرے پاس رہ بنے بھائی او حد میں کسی نے فلا سے پوچھا نبوت کو کیوں چھوڑ کر قبلہ بھاگے توجہ توجہ قابو تھی سو بھائی زندگی میرے پاس ہے میرے پاس رہ اب میرے پاس رہ میں توجہ او حد میں کسی نے پھول سے پوچھا نبوت کو کیوں چھوڑ کر قبلہ بھاگے کہا شیخ جی نے شیطان کی غلطی کہا شیخ جی نے ہر شیطان کی غلطی نہیں آپ بھاگا بھگایا گیا وہ پہلے چپ کر گئی ڈر تھی رے کیا لیا بسم اللہ زندگی ہوئے جی بے بے گل اچھا جڑ گئے ہو تو ہن دکھائے ہمارے پاس ہے مدینے وچ بہشتی لوگ گندے سردار رہندے ہن دیکھی میرے پاس